अस्सलाम वालेकुम। नई प्रोग्राम है आज मुबारक के साथ। हमारी पाक फ़ौज के बारे में लोग अब खुल कर क्या कहते हैं, थोड़ा-सा सुनते हैं। तस्वीर भी लगा दी है, ये सोशल मीडिया से हमें वीडियो मिली है। सुनते हैं। जी। जी, आप ये नैरेटिव छोड़ दें कि अवाम और फौज के खिलाफ खड़ा किया जा रहा है। असल मसले की जड़ फौज है। That's it। और यही सवाल बोला है और यही फौज है बेचना छोड़ दें। ये वही करप्शन है जो यूएनडीपी की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान की बिगेस्ट कमर्शियल एस्टेब्लिशमेंट पाकिस्तान की फौज है। सारी प्राइवेट कंपनी, पब्लिक कंपनी सब टेंडरिंग के थ्रू होती है। अच्छा, ये बड़ा एक मसला बना हुआ है कि आजकल सोशल मीडिया पे और मीडिया पे तो आपके पाकिस्तान में तो ये चीज़ें नहीं कह सकते, बाहर के ममालिक में जो लोग हैं या पाकिस्तान में भी, वो ये एतराज़ उठाते हैं कि जो हमारी फ़ौज है, ये इस वक़्त पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा इन्वेस्टमेंट इनकी चल रही है और इनका वहाँ पे बहुत बड़ा बिज़नेस है, मुख्तलिफ़ कंपनियाँ हैं जहाँ पे इनका अपना कारोबार है, प्रॉपर्टी का भी बिज़नेस है, पता नहीं कोई बेशुमार बताई जा रही है कि इनकी अपनी कंपनियाँ हैं। और लोग ये एतराज़ करते हैं, मैं नहीं करता, लोगों की बात कर रहा हूँ इस वक़्त जो सोशल मीडिया पे है, कि ये बाकायदा तौर पर एक प्राइवेट कंपनी बन चुकी है। और यहाँ ये भी मैं आपको बता देता हूँ कि जो हमारे फ़ौज के लोग हैं, ये सारे इसमें हिस्सेदार नहीं हैं, सिर्फ़ हाई लेवल के जो लोग हैं, वो इसमें हिस्सेदार हैं। आम जो सिपाही है, फ़ौजी है, वो बेचारा तो मेरा ख़्याल है कि बड़ी मुश्किल से अपने सिस्टम को चलाता है। ख़ैर, ये आज हालात हो गए हैं कि लोग जब इस तरह की बातें करते हैं तो मैंने सोचा थोड़ी-सी रिसर्च करूँ। फिर मैंने मुख्तलिफ़ ममालिक की फ़ौज के मतलब देखा, सुना, कुछ पढ़ने का भी मौका मिला। हिंदुस्तान है, वहाँ पे जो फ़ौज है, वो बिल्कुल अलग है सिस्टम उसका। बांग्लादेश भी इसी तरह ही है, ईरान भी इसी तरह ही है, तुर्की भी इसी तरह ही है और भी जितने भी ममालिक हैं, वहाँ पे फ़ौज का सिस्टम बिल्कुल ऐसे ही है कि वो सिर्फ़ सरहदों की हिफाज़त के लिए वहाँ पे उन्हें रखा हुआ है और वो अपनी ड्यूटी जो है, वो बड़े अच्छे तरीके के साथ मेरा ख़्याल दे रहे हैं। लेकिन हमारे क्योंकि पाकिस्तान में जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम बना हुआ है, वो ये है कि पाक फ़ौज का सियासत में जो हिस्सा लेना और हमारी फ़ौज के पास ताकत भी बहुत ज़्यादा है और वो ताकत हमारे लोगों पे इस्तेमाल हो रही है 76 साल से। तो ये चीज़ें जो है लोग कहते हैं, मैं नहीं कहता, लोग कहते हैं कि ये हमें एतराज़ है। अब इस पर आप मुझे बताइए, अगर इतनी ज़्यादा कंपनियाँ जो सोशल मीडिया पे बताई जा रही है कि हमारी पाक फ़ौज की हैं, तो कोई भी नहीं छोड़ेगा। कोई छोड़ता है अपनी कंपनी, मुझे ये बताएँ? हम जिस तरह अपनी फ़ौज की इज़्ज़त एहतराम जो पहले लोग हमारे थे, वो भी करते थे। आज भी लोग करते हैं, इसमें कोई शक नहीं। आम फ़ौजी की बड़ी इज़्ज़त है हमारे, एहतराम करते हैं लोग। मगर जो हाई लेवल के जो कर्नल, जनरल, ब्रिगेडियर, उनके बारे में अवाम के जो ख़यालात हैं, वो अब तब्दील हो चुकी हैं और इसमें दिन-ब-दिन इज़ाफ़ा होता जा रहा है। अगर आप मेरे से पूछें, तो जो मैं देखता हूँ मीडिया पे, सोशल मीडिया पे, वो यही है कि नफ़रत बड़ी तेज़ी से बढ़ रही है और आहिस्ता-आहिस्ता इसमें इज़ाफ़ा होता जा रहा है। ये एक बड़ा अहम मसला है। अब आप देखें कि ये बिजली के बिल आए, आम पब्लिक सड़कों पे आ गई, बिल जला दिए कि सब वो हरबे आपने देखे जो हो रहे। लेकिन फ़ौज के जवान इससे मुतासर नहीं हुए, पुलिस वाले मुतासर नहीं हुए। ये बड़ा एक अहम सवाल है। आम पब्लिक की ज़िंदगी में और जो हमारी पाक फ़ौज है, उसकी ज़िंदगी में ज़मीन-आसमान का फ़र्क सोशल मीडिया बता रही है, मैं नहीं कहता। क्यों इतना बड़ा फ़र्क पड़ा हुआ है? अगर पाकिस्तान में आप देखें तो तमाम लोगों के साथ एक जैसा सलूक किया जाए, एक जैसा कानून हो, एक जैसा सिस्टम हो, लोगों को
یہ سوشل میڈیا پہ آ کے اس طرح کی باتیں میرا خیال پھر کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اور پھر آپ نے دیکھا کہ نئے قانون بنا دیے گئے کہ فوج کے خلاف کوئی بھی بات کرے گا یا بدنام کرنے کی کوشش کرے گا فوج کو تو اسے 2 سال قید کی سزا ہوگی. وہ صدر نے پتہ نہیں سائن کیے یا نہیں کیے، وہ ایک علیحدہ کہانی ہے، مگر یہ قانون بنا دیا گیا اور اس پر کام بھی شروع ہو چکا ہے. سپریم کورٹ اگر کہتا ہے جناب یہ قانون ٹھیک نہیں ہے، تو سپریم کورٹ کی کیا اوقات ہے، کیا حیثیت ہے، آپ سب کو پتہ ہی ہے. اتنے دن سے عمران خان کا کیس لگا ہوا ہے ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ میں، کیا ہو گیا؟ وہ جج نے غلط فیصلہ کیا، خود یہاں آ گیا، جو بھی اس کا کردار ہے وہ بھی سب کے سامنے، کوئی اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکا. کیوں نہیں بگاڑ سکا؟ اب بقول سوشل میڈیا کے کہ اس کے پیچھے بھی وہی طاقتور لوگ ہیں جن کی اپنی کمپنیاں ہیں، تھوڑی دیر پہلے جن کا میں نے کہا. تو یہ چیزیں مجھے ذاتی طور پہ بڑی تکلیف دیتی، میں آپ کو بتاؤں. میں چاہتا تھا کہ جس طرح دوسرے ممالک کی فوج کو عزت و احترام کی نظر سے دیکھا جاتا ہے، ہماری فوج کو بھی لوگ اسی طرح عزت و احترام سے دیکھیں، اور ہماری فوج کو بھی چاہیے کہ وہ لوگوں کے ساتھ جو احترام کا رشتہ وہ قائم کرے. لیکن اس میں کوئی پیش قدمی نہیں ہے. دن بہ دن یہ حالات جو ہیں آپس کے، آپ کو بھی پتا ہے کہ خراب ہوتے جا رہے ہیں. ہمارے ڈی جی آئی ایس پی آر کو بھی آ کے بیان دینے پڑتے ہیں، ہمارے چیف آف آرمی اسٹاف کو بھی بیان دینے پڑتے ہیں، مگر جو چیز ہم لوگ سمجھانا چاہتے ہیں وہ شاید نہیں سمجھ آ رہی. جو میں کہنا چاہتا ہوں وہ یہی ہے کہ ہمیں جو ہماری فوج ہے اسے عوام کو اپنی عوام سمجھنا پڑے گا. پھر آپ دیکھیں گے کہ عوام بھی فوج سے کھل کر محبت کرے گی، احترام کرے گی، عزت کرے گی، پھر تبدیلی بھی آئے گی. اب اگر ہر چیز آپ اپنے سسٹم میں لے آتے ہیں اور جو وہ بچا ہوتا ہے وہ عوام کو دے دیتے ہیں، جو کافی نہیں ان کے لیے. مجھے یہاں پہ وہ یاد آ گیا ایک مراسی کا لطیفہ، مگر اس بات سے نہیں اس کا تعلق، ویسے ہی یاد آ گیا کہ وہ ایک مراسی تھا، اس کے مرید بیٹھے ہوئے تھے، جو سوری ایک چودھری تھا تو اس کے مرید بیٹھے ہوئے تھے. اس میں ایک مراسی بھی تھا، تو وہ چودھری خربوزہ کاٹے اور ایک ایک پھاڑی وہ مریدوں کو دے دے. اسی طرح چلتا رہا، خود بھی کھاتا رہا. ایک دم مراسی کھڑا ہو گیا ایک وہ خربوزے کی پھاڑی لے کے، تو اس نے پوچھا کیا ہوا؟ کہتا جی غلطی نال مینوں میٹھا آ گیا جی. مطلب یہ سی کہ جڑا پھکا پھکا ہوندا سی وہ مریداں نوں دے دے، تے جڑا میٹھا ہوندا سی آپ کھا جاندا سی. وہ مراسی نے کیا چلو انہوں توجہ دلان لی یہی شرم میری بہتر ہے کہ یہ طریقہ اپنایا جائے. تو جناب جب ہر میٹھا میٹھا آپ نے کھاتے رہنا ہے تو عوام کو غلطی سے بھی نہیں جا رہا کہ کوئی ایک پیس میٹھے کا بھی چلے جائے، تو پھر وہاں پہ تو حالات جو ہیں وہ خراب ہوں گے. آج بھی میں اپنے محترم چیف آف آرمی اسٹاف کو اور ان جرنیلوں کو کہوں گا کہ اس ظلم سے ہاتھ روک لیں جو ظلم وہاں پہ کیا جا رہا ہے، کیونکہ یہ سارا ظلم جو کچھ ہو رہا ہے وہ آپ کے اوپر آ رہا ہے کہ آپ ہے اس کے پیچھے. جو عمران خان جیل میں ہے وہ بھی لوگ کہہ رہے کہ آپ کے کہنے پہ. عدالتیں تو ایک ویسے ہی مورے ہیں جو استعمال کیے جا رہے ہیں. اگر ساری دنیا کو یہ پتہ چل چکا ہے تو آپ اس پہ کیوں نہیں غور کرتے؟ آپ کیوں نہیں اس کی طرف توجہ دیتے کہ یار واقعی کہیں نہ کہیں تو غلطی ہے، کہیں نہ کہیں تو غلط چل چکا ہے کام جسے ہم ٹھیک کرنا ہوگا. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ 10,000 بندے کو جیل میں ڈال چکے ہیں اس وقت، عدالتوں کے ذریعے جو مرضی سزائیں دیں عورتوں کو بھی یہ وہ. اس سے یا تو آپ کے ساتھ لوگ تعاون کرنا شروع کر دیں، لوگ آپ کا احترام کرنا شروع کر دیں، کوئی فرق پڑ جائے. عمران خان کو آپ نے کال کوٹری میں ڈالا ہوا ہے، اس سے کوئی فرق پڑا ہو، یا سوشل میڈیا پہ کوئی کمی آئی ہو. آپ ذرا دیکھتے ہوں گے صاحب سوشل میڈیا کس طرح لوگ ہماری فوج کے جرنیلوں کو بلاتے ہیں، کس طرح مذاق بنا ہوا ہے، کس طرح ایسے الفاظ استعمال کرتے ہیں. ہمیں خود دکھ ہوتا ہے، ہمیں خود تکلیف ہوتی ہے کہ اس طرح کے الفاظ کیوں استعمال کرتے. تو میں اپنے ان افسر جو بھی افسران ہیں ان کو یہی کروں گا کہ جناب خدا کا خوف کرے، عوام کا
خیال کرے، عوام کا ملک ہے، عوام آپ سے بہت محبت کرے گی جب آپ تھوڑا بہت ان کا بھی خیال کرنا شروع کر دیں۔ یہ بل ہی دیکھ لے کیا ضلالت بنائی ہوئی ہے، کس طرح لوگ ذلیل و خوار ہو رہے، یہ میں دیکھتا ہوں سوشل میڈیا پہ، بہت دکھ ہوتا ہے مجھے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرے، ابھی شام کو جو حالات حاضرہ وہ اگر آپ نے چھوڑ دیا نا تو سمجھے پھر کچھ بھی نہیں دیکھا، اس میں بتائیں گے کہ نواز شریف کا نیا ڈرامہ کیا ہے، جڑے رہے ہمارے ساتھ۔